السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ چھ دعائیں پڑھ لیں میرے پیارے دوستو. آج میں آپ کو چھ ایسی دعائیں بتانے جا رہا ہوں. جو بھی ان دعاؤں کو پڑھے گا اللہ رب العالمین ان کی ہر پریشانیوں کو ختم کرے گا, ان کی ہر دعا قبول ہوگی, اللہ ان کی ہر حاجت کو پوری کرے گا, ان پر اللہ کی خاص رحمت ہوگی. وہ دعا ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك رجاء عندي من عملي. توكلت على الحي الذي لا يموت. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم لك الحمد كما أنت أهله, فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله, وافعل بنا ما أنت أهله, فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.